बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक अहम खबरें, रियाल रेट और दीगर अहम तरीन मालूमात जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई मालूमात आपसे शेयर करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जवाज़ात ने एक अहम एलामिया जारी करके ममलिकत में मौजूद तमाम गैर मुल्की अफराद से कहा है कि अगर वो एग्जिट री एंट्री वीज़े पर जाते हैं और उसके बाद वो जो भी उनकी छुट्टी होती है, टाइम पीरियड डिफाइन होता है, उसमें वो वापस नहीं आते तो अब इनकी कंपनी या कफील को इनके खिलाफ कंप्लेन करने की जरूरत नहीं है। जवाज़ात ने ऑटोमेटिक सिस्टम ये लॉन्च कर दिया है कि उनकी छुट्टी एक्सपायर होने के बाद ऑटोमेटिकली उनके ऊपर बैन लग जाएगा। 3 साल का ये बैन होगा और वो ममलिकत में दोबारा किसी भी वर्क वीज़े पर नहीं आ सकते हैं। ऐसे तमाम अफराद जो कि फैमिली के साथ भी ममलिकत में मौजूद हैं, अगर उनकी फैमिली भी एग्जिट री एंट्री वीज़े पर जाती है और वो ममलिकत में दोबारा उसी ड्यूरेशन जो उनको छुट्टी डिफाइन की होती है, एग्जिट री एंट्री वीज़े का टाइम डिफाइन किया होता है, उसमें उनकी फैमिली के मेंबरान नहीं आते हैं तो उन पर भी इसी तरह की कोई कंडीशन होगी कि दोबारा से वो ममलिकत में एक खास पीरियड के लिए जो कि 3 साल का भी हो सकता है, 2 साल का भी हो सकता है, उसमें वो नहीं आ सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद एग्जिट री एंट्री वीज़े पर फैमिली को भेज देते हैं और वो ये समझते हैं कि वो शायद टैक्स से बच जाएंगे। टैक्स उनको हर सूरत में पे करना होगा क्योंकि टैक्स अकामे के ऊपर है। एग्जिट री एंट्री वीज़े पर जाने वाली फैमिली भी चाहे वो अपने मुल्कों में रहें, टैक्स उन लाजमी अदा करना होगा क्योंकि टैक्स अकामे के ऊपर है। एग्जिट री एंट्री वीज़े से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। जो भी कोई फैमिली फाइनल एग्जिट जाती है तो उनके जो अकामे की मियाद होती है उसके लिहाज से उनको टैक्स लाजमी एयरपोर्ट पर जमा कराना होता है। सऊदी वजारत दाखिला ने एक एलामिया जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि वो तमाम कैदी जो कि जेल में इस वजह से कैद हैं कि उन पर कोई ऐसे संगीन इल्जामात नहीं है जैसे कत्ल या कोई चोरी डकैती के, ऐसे तमाम कैदियों को महीने में 24 घंटे अपनी फैमिली के साथ घरों पर जाकर टाइम गुजारने का मौका सऊदी हुकूमत देगी। ये कवानीन में एक बहुत अहम तब्दीली है जो कि सऊदी हुकूमत करने जा रही है, जिसका इतलाक अगले कुछ रोज में कर दिया जाएगा। इस बारे में जो इतलात आई हैं कि वो तमाम कैदी जो कि छोटे जुराइम में किसी वजह से कैद हैं उन्हें सऊदी हुकूमत इस तरह की सहूलत दे रही है कि वो अपनी फैमिली के साथ 24 घंटे अपने घरों पर जाकर महीने में एक बार रह सकते हैं, जो कि सऊदी हुकूमत का जेल में कैद कैदियों के लिए इंसानियत की बुनियाद पर एक बेहतरीन इकदाम है जिसे हम खराजे तहसीन पेश करते हैं। रियाद से खबर आई है कि शेरटन का जो भी इंतजामिया है उन्होंने ममलिकत में अपनी होटल की ब्रांचेस खोलने के लिए एलामिया जारी कर दिया है। इसमें सबसे पहली ब्रांच रियाद में खोली जाएगी। इसके बाद ममलिकत के बहुत सारे दूसरे सिटीज मक्का, मदीना, जद्दा, दमाम, अल खुबर और इसके अलावा दमाम, इन तमाम इलाकों में इस तरह की ब्रांचेस खोली जाएंगी जिससे तकरीबन ममलिकत में गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को वसी पैमाने पर मुलाजमतें मिलने के मौके पैदा हो रहे हैं। बहुत सारे इन्वेस्टर सऊदी अरब में अब अपनी इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं जिसमें शेरटन की इंतजामिया, इसकी मैनेजमेंट एक अहम हैसियत रखती है। इसमें बहुत सारे गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को मुलाजमतें मिलेंगी क्योंकि एक होटल में कम से कम 1000 से 1200 अफराद काम करते हैं जिसमें यकीनन सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद शामिल होंगे। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि होटल लाइन में अपना एक्सपीरियंस रखते हैं वो तैयार हो जाएं। सऊदी अरब में शेरटन की ब्रांचेस के लिए अपने CV सेंड करें। इंशाल्लाह मुलाजमतों के ये वसी मौके से वो बेहतरीन फ़ायदा उठा सकते हैं। साउथ रीजन के अहम तरीन एयरपोर्ट अबा एयरपोर्ट पर पिछले रोज जो हौसी बागियों की जानिब से एक मिसाइल हमला किया गया था जिसकी वजह से 26 अफराद जिसमें सऊदी शहरी और गैर मुल्की शामिल थे वो जख्मी हुए थे, जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद दी गई और जो कुछ शदीद जख्मी थे उन्हें हॉस्पिटल एडमिट करा दिया गया था। इस तमाम वाक़े की इंक्वायरी सऊदी हुकूमत ने इंटरनेशनल लेवल पर कराने के लिए कहा है।
اور جو بھی اس میں ملوث افراد ہیں ان کے خلاف بھرپور کارروائی کرنے کے لیے کہا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس طرح کے جو ایئرپورٹس ہیں اس پر اس طرح کے واقعات کی شدید مذمت کرتی ہے۔ سعودی عرب میں خواتین کو ڈرائیونگ کی سہولت دینے کے بعد مرحلہ وار خواتین کو ہر فیلڈ میں لایا جا رہا ہے۔ اس میں سب سے زیادہ اہم اقدامات سعودی خواتین کے سلسلے میں جو اب کیے جا رہے ہیں وہ عسکری لیول پہ، یعنی فوج کی جو ایسے ڈپارٹ جہاں پر آفس ورک کیا جاتا ہے اس میں خواتین بھی اب شامل ہونے جا رہی ہیں۔ اس بارے میں اسلامک افیئر نے بھی اعلامیہ جاری کیا ہے کہ وہ اپنے ہاں بھی خواتین کو بھرپور نمائندگی دیں گے، کیونکہ خواتین سعودی عرب کی آبادی کا تقریباً 53% ہیں، اور خواتین کے بہت سارے ایسے ایشوز جو ان تک پہلے نہیں پہنچ پاتے تھے اب وہ خواتین نمائندوں کے ذریعے آسانی کے ساتھ اسے حل کرنے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ سول ایویشن سے منسلک ایک سعودی خاتون جن کا نام یاسمین ہے، انہوں نے جہاز کی باقاعدہ اڑانے کی پائلٹ کی تربیت حاصل کر رکھی ہے۔ پچھلے 6 سال سے وہ سول ایویشن میں زیر تربیت تھیں۔ اب انہیں باقاعدہ اس بات کی اجازت دے دی گئی ہے کہ وہ ایز اے پائلٹ جہاز کو اڑا سکتی ہیں۔ ابھی اگلے کچھ ہی دنوں میں انہوں نے باقاعدہ اس کو پریکٹیکلی بھی یہ تمام کام کرنے ہیں۔ اس بارے میں سعودی عرب کی تاریخ میں یہ پہلی خاتون ہوا باز ہوں گی، یعنی پائلٹ ہوں گی جو کہ جہاز کو فلائی کریں گی۔ دوستو، پرانی کہاوت ہے کہ جلدی کا کام شیطان کا کام ہوتا ہے۔ یہی تمام صورتحال ڈرائیونگ کے دوران بھی پیش آتی ہے۔ اگر کوئی شخص تیز رفتاری سے ڈرائیونگ کرتا ہے، نہ صرف وہ اپنے لیے بلکہ دوسروں افراد کے لیے بھی مشکلات کا سبب بنتا ہے جو کہ طریقے سے ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح کی ایک خبر آئی ہے کہ ایک شخص 190 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے گاڑی چلاتے ہوئے مختلف کٹنگ کرتے ہوئے ڈرائیونگ کر رہا تھا کہ اچانک ایک اونٹ اس کے سامنے آ گیا جس سے اس کی گاڑی ٹکرائی اور وہ حادثے کا شکار ہو گیا ہے۔ یہ تمام تفصیلات سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہوئی ہیں۔ اس پر جو بھی ٹریفک ڈپارٹ ہے انہوں نے اس شخص کے خلاف کارروائی کی ہے، کیونکہ اس طرح کی حرکات کرنے والے افراد دوسروں کے لیے کافی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے ایک اعلامیہ جاری کر کے مملکت میں موجود تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں سے کہا ہے کہ انہیں اس بارے میں کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے کہ ان کی سیکیورٹی کو یا ان کی جان و مال کو کوئی مشکل درپیش ہے۔ سعودی حکومت اس بات کی بھرپور اور مکمل ضمانت دیتی ہے کہ مملکت میں موجود تمام سعودی شہری اور غیر ملکی جو یہاں پر روزگار کے سلسلے میں موجود ہیں، اپنا کاروبار کرتے ہیں، ان کی مکمل جان اور مال کی حفاظت کرنا سعودی جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کی اولین ذمہ داری ہے، اور اس سلسلے میں وہ تمام اقدامات کریں گے جو کہ کسی بھی طور پر سعودی شہریوں یا غیر ملکی افراد کے جان و مال کے تحفظ کے لیے انہیں کرنے چاہیے۔ سعودی حکومت اس بارے میں تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں کو اس بات کی ضمانت دیتی ہے کہ ہر طرح کا پرسکون ماحول انشاءاللہ انہیں سعودی عرب میں وہ مہیا کرنے کے پابند ہیں۔ وزارت تعلیم نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ سعودی عرب کے مختلف جو سکولز ہیں وہاں پر سعودی شہریوں کے لیے جو مخصوص سکول ہیں اس میں فیسوں میں اضافہ کیا گیا ہے، جس کی تفصیلات آلریڈی آ چکی ہیں کہ سالانہ کی بنیاد پر اب یہ فیس لی جائے گی۔ اب بہت زیادہ ممکن ہے کہ جو پرائیویٹ سکول جس میں غیر ملکی افراد کے کافی زیادہ جو بھی بچے وہاں پر جاتے ہیں ان میں بھی فیسوں میں اضافہ کیا جائے گا۔ اس بارے میں جو مزید اطلاعات آ رہی ہیں کہ کوئی 50% کے قریب فیسوں میں اضافے کی توقع کی جا رہی ہے۔ اس اگلے مہینے سے جولائی سے جو ٹیکس فیملی کے اوپر لگا ہے اس میں بھی تیسرا سال شروع ہونے جا رہا ہے، اور یہ فیسوں میں اسکول میں جو اضافہ ہوگا اس سے مزید کتنی غیر ملکی فیملی سعودی عرب سے جاتی ہیں اس کی تفصیلات آنے والے وقت میں ہی طے ہو پائیں گی۔ محکمہ موسمیات نے اطلاع دی ہے کہ مملکت کے کافی سارے علاقوں میں موسم ویسے تو گرم اور خشک رہے گا، مگر خاص طور پر ایسٹرن ریجن جو کہ جبیل اور دمام کے علاقے آتے ہیں یہاں پر، اور نجران میں اور ریاض ریجن میں گرد و غبار رہے گا جس سے حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ڈرائیونگ کریں احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کریں، اور ایسے افراد جنہیں سانس لینے میں مشکلات ہوں تو وہ بھی بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اسیر ریجن کے بارے میں اطلاعات آئی ہیں کہ الابہا کے علاقوں میں بارش کا امکان ہے، جبکہ مکہ اور مدینہ کے علاقوں میں بھی ٹیمپریچر کافی زیادہ رہے گا جو کہ 50 ڈگری کے قریب جانے کی امید ظاہر کی جا رہی ہے۔
دوستو یاد رکھیے گا کہ نیکسٹ ویک سے یعنی سنڈے سے دوپہر 12 بجے سے دوپہر 3 بجے تک سعودی حکومت نے کام کرنے پر دھوپ میں پابندی لگائی ہے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد اس بات کو اچھے طریقے سے اپنے ذہن میں رکھیں اور ان قوانین جو کہ سعودی حکومت نے تمام لیبر کے لیے ڈیفائن کیے ہیں اس پر مکمل پابندی کریں۔ اگر اس بارے میں کوئی بھی آپ کا ٹھیکیدار، آپ کی کمپنی آپ کو زبردستی کرتی ہے تو 199911 پر کمپلین کریں، تو ایسے ٹھیکیدار اور کمپنی کفیل کے خلاف سعودی وزارت عمل بھرپور کارروائی کرنے کے لیے تیار ہے۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔